नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं करंट न्यूज़ ऑफ इंडिया हया जावेद के साथ। हमने पिछली बार बजट पे बातचीत की थी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नुमाइंदे हमारे साथ थे और कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस के फारूक अहमद डार साहब थे जिन्होंने अपने ख़यालात का इजहार किया। लेकिन मुसलसल मुझे फ़ोन आते रहे कि बशीर अहमद बशीर साहब जो एक अहम रुकन है हमारे हार्टिकल्चर से वाबस्ता है, तो लोगों ने शिकायत की कि बशीर साहब ने अपने ख़यालात का इजहार नहीं किया। आज मुख्तसर से बशीर साहब से बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि जो हाल ही में 1.18 करोड़ बजट सामने आया उसमें हार्टिकल्चर का क्या हिस्सा रहा। हालांकि हार्टिकल्चर उसमें अलग नहीं दिखाया है, ये एग्रीकल्चर में सारा कुछ आया है जो इनके हिस्से में आया है। लेकिन जितने भी हमारे मुबसरीन हैं जिन्होंने इस पर तबसरे किए, उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि हार्टिकल्चर जो पिछले 2 सीज़न से बड़ी मुश्किलात से दो चार हुआ है, उसके लिए अब भी मुश्किलात है और बजट से वो मुतफिक नहीं थे। फ़िलहाल इसी तबके से वाबस्ता बशीर साहब से हम पूछेंगे कि बशीर साहब आपका खैर मकदम है, और हम जानना चाहेंगे आपसे कि आपके लिए जो बजट मुख्तस किया गया, तो क्या आप मुतमईन उससे? आपका बहुत बहुत शुक्रिया और अस्सलाम वालेकुम। चूँकि जो पिछले दिनों बजट पेश किया गया उसमें कुछ बातें बहुत अच्छी भी हैं डेवलपमेंट के लिहाज से, कश्मीर के डेवलपमेंट के लिहाज से, जिसके लिए हम अप्रिसिएशन करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को और यहाँ की यूटी गवर्नमेंट को। मगर जब चूँकि मेरा ताल्लुक़ है हार्टिकल्चर सेक्टर के साथ, तो हमने इसके लिए कबल वक्त बहुत पहले गवर्नमेंट को प्री बजट तजावीज़ अपनी तरफ से भेजी थी। हमें लग रहा है कि उसको उन्होंने उसकी तरफ एड्रेस नहीं किया। अगर जो कोई इकदाम अच्छे भी उठाए, क्योंकि अब जो हमारे पास नई हाइडेंसी बाहर से आता है, प्लांट आता है वगैरह, उसके लिए गवर्नमेंट अब इस साल इसके लिए रकम मुख्तस की है कि वो अब यहीं पर बनेगा। वो जो हम उसकी यहाँ नर्सरियाँ कायम होगी, वो रूट स्टॉक वगैरह जो भी प्लांटेशन यहीं होगी, उसमें ये होगा, एक तो उसकी क्वालिटी बहुत बेहतर होगी और मेरे ख्याल में सस्ता भी मिलेगा। और उसमें ये ऐसा नहीं होगा जो हम एक वैरायटी लेंगे तो वहाँ कुछ दूसरा निकलेगा। तो वो एक बेहतर कदम है हार्टिकल्चर के लिहाज से। और कुछ सी स्टोर के चेन के मतलब भी कुछ रकमें रखी हैं, वो भी बहुत काबिल तहसीन कदम है। मगर जो हमने इधर से कुछ तजावीज़ भेजी थी, जो पिछले दिनों गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है ये फसल बीमा स्कीम, उसमें अगर उन्होंने एग्रीकल्चर रखा मगर हार्टिकल्चर को उसमें फिर भी फरामोश किया गया। इसके लिए हमने बहुत पहले से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और यहाँ की गवर्नमेंट से रब्ता किया था, उनसे मेमोरेंडम भी भेजे थे, बल्कि हमने LG साहब से भी मिले थे, मैं ऑनरेबल ये इसका होम मिनिस्टर से भी मिला था। इसके लिए उसकी तवज्जो मबजूल कराई थी कि यहाँ फसल बीमा की जो एप्पल के क्रॉप के लिए क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम बेहद ज़रूरी है, उसकी तरफ भी तवज्जो नहीं दी गई, उसको एड्रेस नहीं किया गया। फिर आप जैसे कि आपने पहले बताया कि पिछले साल कई सालों से, मगर पिछले साल खुसूस जो 2022 का साल था, फ्रूट इंडस्ट्री के लिए बदतरीन साल था। बहुत ज़बरदस्त नुकसान हुआ फ्रूट हार्टिकल्चर सेक्टर को, चूँकि हम मार्जिनल ग्रोवर्स हैं। पिछले साल वो जो बंसियाँ थी हाईवे पर, कुछ हमारी सड़क भी नहीं ठीक थी, हमारा क्रॉप भी बहुत ज़्यादा था, तो मार्केट करीबन पिछले साल 50-60% नीचे चला गया। तो हमारा करीबन उसमें हर एक ग्रोवर का नुकसान हुआ। अगर इस वक्त जो हमारा माल सी स्टोर में, वो बड़े बड़े सी स्टोर मालिकों का माल है, और 5-10% जो हमारे बड़े बड़े ग्रोवर्स का उनका अपना माल है, उनको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, उनको अच्छी राहत मिलेगी ज़रूर। मगर जो सीज़न गया पिछले साल, करंट सीज़न जो चला गया, उसमें फ्रूट इंडस्ट्री को बेतहाशा नुकसान हुआ। तो उसकी तरफ भी उस नुकसान की तरफ भी कोई तवज्जो नहीं दी गई हमने, चूँकि गवर्नमेंट को लिखा था कि एक बहुत अहम सेक्टर है और यहाँ की इकानमी के लिए एक रीढ़ की हड्डी दर्जा रखती है ये हमारी हार्टिकल्चर सेक्टर, उसकी तरफ भी कोई तवज्जो नहीं दी गई। फिर हमने कहा था कि अगर अच्छी गवर्नमेंट का इनिशिएटिव ये है कि यहाँ हार्टिकल्चर सेक्टर में एप्पल की पैदावार दिन ब दिन बढ़ जाए, चलो ठीक कदम है, नए नए बागात बने, नए नए वैरायटी आ रही, ये खुश आइंदा इकदाम जो गवर्नमेंट उठा रही है, उसके लिए हम उनको अप्रिसिएशन भी कहते हैं। मगर हमारा इसमें प्रोडक्शन कॉस्ट दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है।
آپ دیکھیں گے اس سال ٹری سپر آئل کے لیے قیمتیں کتنی بڑھ گئی, ہمارے پیسٹیسائڈ کتنے مہنگے ہو گئے, ہمارا فرٹیلائزر کتنا مہنگا ہو گیا, مین پاور کتنا مہنگا ہو گیا. تو اس کے لیے ہم نے گورنمنٹ آف انڈیا سے عرض کیا تھا, گزارش کی تھی کہ اس پر جو جی ایس ٹی ہماری جو کارڈ بورڈ پر اس پر جو ہمیں پیٹیاں باردانے کی صورت میں اس میں استعمال ہو رہی ہیں, اس جی ایس ٹی کو ختم کیا جائے اگر ان کو اس انڈسٹری کی طرف کوئی ترقی کے لیے کچھ خواہش ہے. تو یہ ہم نے پہلے بھی کیا تھا, ہم نے اس بار بھی لکھا تھا, تو مگر اس پہ ہم نے یہی نہیں دیکھا, بلکہ یہ ہوا کہ پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال 10-20% پیسٹیسائڈ میں بھی اور ٹری سپر آئل میں بھی اضافہ ہوا ہے. یہ آپ کو یہ بات ایک عرض کروں کہ یہاں 1 کروڑ لیٹر ٹری سپر آئل خرچہ ہوتا ہے, 1 کروڑ لیٹر. ہاں, جب ہم اس کی ریٹ یہاں کشمیر میں اور ہماچل میں دیکھتے تو 20 روپے لیٹر منیمم فرق ہے, وہاں سستا ہے, یہاں سے کتنا نقصان ہے. اس بارے میں بھی ہم نے گورنمنٹ کو لکھا تھا, اس کی طرف بھی کوئی توجہ نہیں دی گئی. پھر ہم نے کہا تھا کہ کیونکہ یہاں کبھی حالانکہ گورنمنٹ نے بہت اچھے اقدامات بھی اٹھائے کہ فیک پیسٹیسائڈ جو سبسیڈنٹ پیسٹیسائڈ کو کم کرنے کے لیے پچھلے سال اس کے اچھے نتائج بھی آئے. اس کے لیے جب پھر بھی کچھ نہ کچھ سبسیڈنٹ پیسٹیسائڈ آ ہی جاتے ہیں, تو اس کے لیے کچھ یہاں لیبارٹری کے لیے, یہاں لیبارٹری آلریڈی 2-3 بنی ہے, والا اس میں اکوپمنٹ نہیں ہے, اس میں مشینری نہیں ہے, اس میں اتنا ان کے پاس اتنا سرمایہ نہیں, وہ یہاں ماڈرن طریقے سے اس کو ٹیسٹ کرے تاکہ ہمیں جلد از جلد پتہ چلے کون سا پیسٹیسائڈ سبسیڈنٹ ہے, تاکہ مزید گروہوں کو نقصان نہ ہو جائے. اس کی طلب اس کے لیے کوئی رقم مختص نہیں کی گئی. اسی طرح ہم نے بہت ساری, البتہ ہائی وے کے لیے ہم گورنمنٹ کے لیے اس سال مشکور ہیں کہ ہائی وے کی طرف ایک خصوصی توجہ دے رہے ہیں, اور یہ پانتھال پچھلے دنوں جو سڑک ٹنل بنی ہے اسے بھی ہمیں ایک فائدہ ملے گا. دوسرا ٹیوب جب بنے گا وہ بھی, پھر بانہال کا جو بائی پاس بنے گا, رام بن کا پل بنے گا, تو یا اور کوئی 2-4 ٹنلیں اور بن رہی ہیں, تو اس میں اسے فروٹ ہمارا صحیح وقت پر, اور جو پچھلے سال جیسا ہمارے فروٹ کے ساتھ ہوا شاید ممکن ہے آئندہ نہیں ہوگا. تو اس کے لیے ہائی وے کے لیے انہوں نے رکھے تھے, کچھ اقدامات کیے ہیں, اس کے لیے بھی ہم گورنمنٹ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. مگر اس ساتھ ساتھ ہم نے ایک گزارش کی تھی کہ ہمارے پاس ایک متبادل راستہ ہے مغل روڈ, اس کو نیشنل ہائی وے کا درجہ دیا جائے, اور وہاں پیر کی گلی میں ایک ٹنل کی تعمیر ہونی چاہیے. اس کی طرف بھی کوئی توجہ نہیں دی گئی. اسی طرح ہم نے بہت سارے ہم نے ایم آئی سی کے ہمارے پاس جو سی گریڈ ہے, جو مال جو گران مال ہے, اس کے لیے ہم نے گورنمنٹ کو پہلے بھی لکھا تھا پری بجٹ تجاویز میں, جو کئی سال پہلے یہاں لاگو تھی ایم آئی سی کے, اس کو لاگو کیا جائے. اس کی طرف بھی کوئی توجہ نہیں دی گئی. جو اوورآل ہم جب دیکھیں گے تو ہارٹیکلچر سیکٹر کو ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ فراموش کیا گیا, اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دی گئی جس کا وہ مستحق تھا. ناظرین, بشیر صاحب نے مختصر سے الفاظ میں بتایا کہ جو بھی تجاویز رکھی تھی انہوں نے سامنے سرکار کے, وہ پوری نہیں ہوئی. بشیر صاحب اور کچھ مزید کہنا چاہیں گے, وہ سنیں گے. ہم نے اس بارے میں گورنمنٹ سے بھی استدعا کی, چونکہ یہاں بہت سارے گروورس نے, ہمارے غریب مارجن گروورس نے KCC سے لون لیے ہیں, چونکہ جو نقصانات ان کے وہ اس کے بینکوں کو ادا کرنے کے قابل رہے ہی نہیں. ہم نے گورنمنٹ سے گزارش کی تھی, پری بجٹ تجویز میں بھی بھیجا تھا کہ اس کو یا تو معاف کیا جائے یا کسی حد تک کچھ رقم اس میں کم کیا جائے. اور جو ہمارے کچھ گروورس, جو ہمارے ڈیلرس, ہمارے گروورس بینکوں سے قرضہ لیتے ہیں, اس پر سمپل انٹرسٹ لگنا چاہیے. کہ حالانکہ یہ ہم نے دیکھا ہے ریزرو بینک آف انڈیا کی ہدایت ہے کہ ایگریکلچر ہارٹیکلچر سیکٹر میں کم سے کم انٹرسٹ لگنا چاہیے. اس کی طرف بھی ہم نے گورنمنٹ کو کی توجہ مبذول کرائی تھی, مگر ہمیں ایسا بجٹ میں نظر نہیں آتا ہے. ناظرین, جیسا کہ میں نے کہا کہ بشیر صاحب نے مختصر سے بتایا کہ جو بھی تجاویز انہوں نے یہاں کی سرکار کے سامنے رکھی تھی ان پہ جائز غور نہیں کیا گیا. اور ہم سبھی جانتے ہیں کہ جو پچھلے سال ہمارے فروٹ گروورز کی حالت رہی وہ قابل رحم تھی. تو اس بارے میں ہم نے سوچا تھا کہ شاید ہمارے اس ہارٹیکلچر پہ خصوصی توجہ دی جائے گی, لیکن اس سے یہ لوگ تھوڑا سا ہماری سرکار سے فراموشی ہے کہ ایسا ہم توقع نہیں کرتے تھے. لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی فروٹ گروورز پچھلی بار مصیبت کا شکار ہوئے, جنہیں بینک سے قرضہ لے کے رکھا ہے, سرکار یا تو اس کو دیکھے, اس پہ نظر ثانی کرے, یا تو انہیں معاف کیا جائے, یا کوئی ایسی سہولیت انہیں بہم کی جائے تاکہ وہ اپنا کاروبار جو ہے وہ جاری رکھ سکے. بھائی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ.